دین میں فتور اس لیے آیا کہ مولوی نے ذاکر نے پیر نے ڈنڈی ماری اہدنا الصراط المستقیم اللہ صراط الذین انعمت علیہم جن پر اللہ نے انعام کیا تو میں نے قرآن سے پوچھا وہ کون ہے انعم اللہ علیہم من النبیین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا